بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد کلیم اللہ قاسمی ہے. میں الحمدللہ حافظ ہوں اور عالم بھی ہوں. آج میں آپ کو ایک نئے کورس کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں جو حفظ القرآن پلس کے نام سے حنیفہ انگلش میڈیم اسکول نے شروع کیا ہے. یہ کورس ہم نے ایسے بچوں کے لیے شروع کیا ہے جو حافظ ہوں اور ان کی عمر 12 سے 15 سال ہو. ایسے حفاظ کرام جو حفظ مکمل کرنے کے بعد وہ مدرسے میں پڑھنا نہیں چاہتے ہیں اور ان کی اسکول کی طرف توجہ زیادہ ہوتی ہے. ہم نے ایسے حفاظ کرام کے لیے 4 سالہ انٹیگریٹڈ کورس شروع کیا ہے. اس کے مکمل کرنے کے بعد حفاظ طلبہ ڈاکٹر، انجینئر، سائنسداں، مینجمنٹ، IAS، IPS اور دیگر کورسز میں مسابقتی امتحان کے ذریعے داخلہ لے سکتے ہیں. یہ کورس ہم نے 4 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا ہے. پہلا فاؤنڈیشن کورس، اس کی مدت 6 مہینے ہے. ہم اس میں بچوں کو میتھ، سائنس، انگلش، اردو اور کمپیوٹر کی بنیادی تعلیم دیتے ہیں. دوسرا ہے بریج کورس، اس کی بھی مدت 6 مہینے ہے. ہم اس میں میتھ، سائنس، کمپیوٹر، اردو اور ہندی کے بنیادی اور ضروری قواعد سکھلاتے ہیں. تیسرا ہے 10ویں کلاس، اس 1 سالہ کورس میں ہم انہیں 10ویں کی مکمل تیاری کراتے ہیں اور ان کو NIOS سے 10ویں کا ایک امتحان دلواتے ہیں. چوتھا جونیئر کالج، اس 2 سالہ کورس میں طلبہ کو ہم 11ویں اور 12ویں میں اس طرح تیار کرتے ہیں کہ وہ اپنے مسابقتی امتحان کے ذریعے اچھے سے اچھے رینک لا سکے. ہم یہ بات جانتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے کلام کو یاد کر لیتے ہیں اور اپنے سینے میں محفوظ کر لیتے ہیں وہ دنیا کی بڑی سے بڑی کتابوں کو یاد کرنے اور گھول کر پینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ہماری سوچ یہ ہے کہ انشاءاللہ آنے والی کچھ سالوں میں جو ہمارا خطیب خطبہ دے وہ بیک وقت خطیب ہونے کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر بھی ہو، خطیب ہونے کے ساتھ ساتھ انجینئر بھی ہو، خطیب ہونے کے ساتھ ساتھ IAS IPS وغیرہ بھی ہوں. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہماری ان باتوں کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں پھیلائے اور بتائے اور اس کار خیر میں آپ بھی شریک ہوں اور اللہ کے نزدیک آپ بھی ثواب کے مستحق بنے. مزید معلومات کے لیے ہم سے رابطہ کریں. محمد کلیم اللہ قاسمی، موبائل نمبر 8128817475. جزا اللہ عنا محمد اللہ علیہ.